अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मेरा नाम लियाकत अली है। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल PFD इन्वर्टर उर्दू। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो हमारे PB के सेटिंग के मुतालिक है। PB सेटिंग में कितने फंक्शन होते हैं, वो 0 से लेकर PB 015 तक इसका सेटिंग करते हैं। तो आपको सिखाते हैं कि PB फंक्शन में कौन से फंक्शन कहाँ पे रखना है। तो बगैर टाइम ज़ाया करते हुए हम वीडियो की जानिब बढ़ते हैं और आपको जाके VFD पर सिखाते हैं कि PB का सेटिंग मुकम्मल हम कैसे करते हैं। तो तमाम नए आने वाले दोस्तों से यही गुजारिश है कि आप हमारे वीडियो देखें, पूरा देखें, ताकि आपको समझ आ जाए। और हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलते हैं वीडियो की जानिब, आपको सिखाते हैं। तो आप तमाम दोस्तों का यही गिला था, बहुत से दोस्तों ने हमें यही बोला है कि आप जो है ना PB का सेटिंग करते हैं तो आप जो ना इसको PB 8 तक जाके छोड़ देते हैं। तो मैंने कहा चलो आज आप दोस्तों को शुरू से सिखाएंगे PB का कितने फंक्शन होते हैं। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। जहाँ हम जाएंगे PB में, तो PB में हम डेटा एंटर करेंगे। तो यहाँ शुरू से PB 00, तो PB 00 में जब हम दाखिल होंगे तो यहाँ हमें एक और 0 नज़र आएगा। तो ये इनपुट फास्ट फेलर है। तो आप देख रहे हैं एक और 0 में नज़र आता है, ये इनपुट फास्ट फेलर है। अगर आप जो ना इसको डिसेबल करेंगे तो ये 0 होगा, अगर आप इसको अनेबल करेंगे तो ये 1 होगा। तो इसी तरह हम जाते हैं आगे डेटा एंटर करके PB 01 में। तो PB 01 में भी हमें यही ऑप्शन मिलेगा 0 और 1 का। तो यहाँ आप 1 भी कर सकते हैं, 0 भी कर सकते हैं। अगर आप जो ना इसको 1 करेंगे तो ये अनेबल होगा, अगर आप इसको 0 करेंगे तो ये डिसेबल होगा। तो इसी तरह PB 01 के बाद हम PB 02 में जाएंगे। तो PB 02 में हमें जो ना देखने को मिलेगा 3 फंक्शन, 2 1 0। तो ये हमारे मोटर के ओवरलोड के हवाले से हैं। तो आप यहाँ अपने जो ना 0 भी रख सकते हैं, अपना 2 भी 1 भी रख सकते हैं। वो पहले से जो ना VFD में 2 रखा हुआ है, तो आप इसको 1 भी कर सकते हैं। अगर 0 आप करेंगे तो ये जो ना आपका डिसेबल होगा। तो इसी तरह जो ना आप आगे जाएंगे PB 03 में। तो PB 03 में हमें देखने को पहले से मिलेगा 1000। तो ये 1000 है। अगर आप 100 करेंगे तो 100 है, पॉइंट के इस तरफ जो ना ये 0 हैं। तो यहाँ आपको पहले से जो ना मिलेगा आपको जो ना 100। तो यहाँ आप इसको चेंज करके 120 तक रख सकते हैं, इससे ज़्यादा आप नहीं कर सकते। तो आप अगर 120 110 पे रखेंगे, कम करेंगे आप, ठीक है ना, ज़्यादा नहीं करेंगे। 120 ये 1 से 120 तक हम इसको रख सकते हैं। तो यहाँ पहले से जो ना VFD में 100 जो ना रखा हुआ है। तो इसके बाद PB 4 में जाते हैं। PB 04 ये हम जो है जिसके हम अपने पानी की प्रेशर भी बढ़ाते हैं। तो यहाँ आप जो ना देख सकते हैं मेरे भाई, पहले से जो ना इस VFD में भी 80 है। तो यहाँ पहले हम जब VFD खोलते हैं तो हमें 80 मिलता है। इसको हम जो ना कम से कम 110 से और 70 इसके दरमियान रखते हैं। अगर आप जो ना 70 पे रख के शुरू करेंगे तो आप चेक करके 110 के दरमियान में जितना भी आपका करंट है, आपके वोल्ट है, तो आप रख सकते हैं। तो इसी तरह आप जो ना जब यहाँ हम डेटा एंटर करेंगे तो हमारे सामने PB 05 आ जाएगा। तो PB 05 में हम जाएंगे, जहाँ आपको पहले से 00 मिलेगा।
تو اگر آپ کو جو نا وابڈا پہ چلانا ہے تو یہاں 00 آپ رہنے دیں. اگر آپ کو جو نا سولر پہ چلانا ہے تو کم سے کم آپ اس کو 10 رکھ سکتے ہیں. اگر زیادہ آپ اس کو 5000 کر سکتے ہیں. تو اسی طرح جب آپ یہاں سے آگے ڈیٹا انٹر کریں گے تو PB06 آ جائے گا. تو PB06 میں بھی ہمیں ایک اور 0 ملتا ہے. تو یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں ایک اور 0 مل رہا ہے. تو ایک میں جو نا آپ کا انیبل ہوگا اور دوسرے اگر 0 آپ کریں گے یہ ڈسیبل ہوگا. تو جب آپ کا جو نا موٹر چل رہا ہے تو آپ کا جو نا آپ اس کو 0 کریں گے تو آپ جو نا کوئی بھی ایرر آ رہا ہے تو وہ پھر نہیں آ جائے گا. جہاں اگر آپ ایک میں رہنے دیں گے تو وہ جو نا VFD جو آپ کے موٹر خرابی کرے گا VFD خرابی کرے گا. اس ایک کی وجہ سے جو وہ ایرر آپ کے سامنے آ جائے گا یا آپ کا VFD ٹرپ ہو جائے گا. تو جہاں جو نا پہلے سے ایک رکھا ہوا ہے تو ہم جو نا اس کا اسی فنکشن میں رکھتے ہیں. تو اس کے بعد PB07 آ رہا ہے. تو PB07 میں 120 پہلے سے رکھا ہوا ہے. تو 120 رکھا ہوا ہے. آپ اس کو جو نا 150 تک بھی لے جا سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا, 150 تک آپ اس کو لے جا سکتے ہیں. تو یہاں سے آپ کو چینج کرنا ہے تو یہاں 150 سے کم آپ 110 سے کم نہیں کر سکتے, 150 سے اوپر آپ دے نہیں سکتے. اس کے درمیان میں آپ کو اپنا سیٹنگ کرنا ہوگا. تو یہاں اس میں 120 پہلے ہے تو ہم ڈیٹا انٹر کریں گے. تو اس کے بعد PB08 آ جائے گا. تو PB08 میں آپ 200 تک اس کو دے سکتے ہیں. یہ ماڈل کے حوالے سے ہمیں PB08 بتائے گا. تو G ماڈل کا 150 اور P ماڈل کا 160 ہوگا. تو یہاں یہ آپ دیکھ رہے ہیں 160 ہے اس میں جو نا. اس کو آپ جو نا G ماڈل اور P ماڈل کا آپ کو 160 150 بتا دے گا. تو اس کے بعد ہم جو نا PB09 میں داخل ہوتے ہیں. تو PB09 میں ہمیں ملے گا یہ 1000 آپ دیکھ رہے ہیں. تو آپ جہاں اس کو جو نا کم زیادہ اپنا کر سکتے ہیں. تو 0 سے لے کے یہ جو نا آپ اس کو 1000 تک لے جا سکتے ہیں. تو اس کے بعد ہم جو ہے نا جائیں گے PB010 کا. تو PB010 کے حوالے سے آپ کو بتاتے ہیں. تو جہاں بھی ہمیں ایک اور 0 ملے گا تو ایک میں آپ کا جو نا ڈسیبل ہوگا اور 0 میں آپ کا انیبل ہوگا. ٹھیک ہے نا, یہ ایک ہے. تو یہاں پہلے سے ایک کیا ہوا ہے تو یہ انیبل ہے. تو آپ اگر ڈسیبل اس کو کرنا چاہیں تو آپ ایک کر کے اس کو ڈسیبل بھی کر سکتے ہیں. تو اس کے بعد جو میرے بھائی ہم جاتے ہیں PB011 میں. یہ ایک اہم پوائنٹ ہے. اگر کوئی VFD میں OL3 آ رہا ہے OL3 تو یہاں آپ کو جو ہے نا 4 فنکشن دیے ہیں. تو آپ اس کو 0 بھی کریں گے. اگر 0 کریں گے تو جو ہے یہ کام کرنا چھوڑ دے گا. تو PB011 میں ہم جاتے ہیں. یہ چاروں فنکشن دیکھتے ہیں. جہاں ایک پہلے سے رکھا ہوا ہے جہاں 0 کریں گے تو کام چھوڑ دے گا. ٹھیک ہے نا, اگر 1 کریں گے آپ 2 کریں گے یا آپ 3 کریں گے یا آپ 4 کریں گے. 4 سے اوپر نہیں جاتا ہے یہ جو نا. آپ کو اس کے فنکشن 0 اگر آپ کریں گے, اگر آپ کے پاس OL3 آ رہا ہے تو آپ اس کو 0 کریں پھر ڈیٹا انٹر کریں. تو پہلے اس کا جو نا 1 لگا ہوتا ہے تو ہم نے 1 کیا. تو اسی طرح PB012 میں ہم جاتے ہیں. تو یہاں بھی ہمیں G ماڈل اور P ماڈل کے حوالے سے بھی ملتا ہے اور یہ اس کو ہم 200 تک لے جا سکتے ہیں. تو یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں 150 رکھا ہوا ہے. تو ہم جو نا اس کو اگر بڑھائیں گے تو ہم اس کو 200 سے کراس نہیں کر سکتے. 200 سے ہم اس کو 200 تک لے جا سکتے ہیں. تو آپ یہاں اس کو 150 160 200 تک چیک کر سکتے ہیں. تو یہاں اس کے بعد ہم جائیں گے P013 میں. تو P013 میں ہمیں جو نا ملے گا
یہ ہم جو نا اس کو جو نا دیکھ سکتے ہیں پہلے 2 0 اور 1، ٹھیک ہے نا. اگر یہاں اس کو ہم زیادہ کریں گے تو ہم جو نا اس کو 100 تک لے جا سکتے ہیں. تو اس کے بعد جو ہے نا تو جہاں PB014 میں آپ کو خالی 0 ملے گا، آپ ڈیٹا انٹر کریں گے تو آپ کو P014 میں خالی 0 ملے گا، ٹھیک ہے نا. یہ پہلے سے اسی طرح رہا ہے تو آپ اس کو کچھ نہیں کر سکتے ہیں. تو اسی طرح PB015 میں بھی 0 ہے تو آپ کچھ نہیں کر سکتے. تو آپ دوستوں سے یہی گزارش ہے، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا تو اس ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں، تاکہ ہم جلد نئے ویڈیو آپ کے لیے اچھے لے کر آئیں. تو ٹھیک ہے دوستو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اوکے، اللہ حافظ.